ہیلو گائز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم پڑھیں گے نورانی قاعدہ کی تختی نمبر 5، حروف لین کا سبق۔ حروف لین دو ہے، واؤ اور یا۔ واؤ ساکن سے پہلے زبر ہو یا ساکن سے پہلے زبر ہو، زیر ہو، ان دونوں حرفوں کو نرم آواز کے ساتھ جلدی ادا کریں۔ حروف لین بھی معروف آواز سے پڑھے جاتے ہیں، جیسے حمزہ واؤ زبر او، با واؤ زبر بو، تا واؤ زبر تو، سا واؤ زبر سو، جیم واؤ زبر جو، حا واؤ زبر حو، خا واؤ زبر خو، دال واؤ زبر دو، ذال واؤ زبر ذو، را واؤ زبر رو، زا واؤ زبر زو، سین واؤ زبر سو، شین واؤ زبر شو، صاد واو زبر صو، ضاد واو زبر ضو، طا واو زبر طو، زا واو زبر زو، عين واو زبر عو، غين واو زبر غو، فا واو زبر فو، قاف واو زبر قو، كاف واو زبر قو، لام واو زبر لو، ميم واو زبر مو، نون واو زبر نو، واو واو زبر وو، ها واو زبر هو، حمزه واو زبر او، يا واو زبر يو۔ اس کو مشق کریں۔ حمزه واو زبر او، فا زیر فی، او فی، حا واو زبر حو، لام زبر لا، حول، صاد واو زبر صو، ميم پیشمو، صومو، سين واو زبر سو، فا زبر فا، سوفا، كاف واو زبر كو، سا زبر سا، كوسا، را زبر را، كوثرا، شين زبر شا، را واو زبر رو، شرو، ہا پیش ہو، شرو ہو، یا کھڑا زبر یا، قاف واو زبر قو، یا قو، میم زیر می، یا قومی، میم واو زبر مو، حمزہ الٹا پیش او، مو او، دال زبر دا، مو او دا، تا پیش تو، موعودت۔ حروف لین تختی نمبر 5 کا سبق آج ہمارا پورا ہو چکا ہے۔ حروف لین کو نرم آواز سے پڑھیں اور سکون سے پڑھیں، جیسے کہ حمزہ واو زبر او، با واو زبر بو، سکون سے پڑھیں تاکہ آپ کا مخرج خراب نہ ہو، تجوید خراب نہ ہو۔ دوستوں، یہ ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمیں پڑھانے کا بھی اچھا جنون آئے اور آپ کو پڑھنے میں بھی مزہ آئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔